आप देख रहे हैं आज़ाद बुल इंडिया का हेडलाइंस शो। आज है 11 अक्टूबर 2025। मैं हूं आदिल खान आज़ाद। दुनिया के सबसे बड़े अखबारों और पोर्टल से चुनी गई कुछ बड़ी खबरों को आपके सामने रखेंगे जिन्होंने आज सुर्खियां बटोरी। इस शो में आज आप देखेंगे पाकिस्तान में बड़ा हमला, 23 लोगों की मौत। नॉर्थ कोरिया ने दिखाई दुनिया की सबसे ताकतवर न्यूक्लियर मिसाइल, अमेरिका तक कर सकती है मार। गजा के उजड़े शहरों में जिंदगी की दस्तक, सीजफायर के बाद बेघर लोगों की वापसी पेश कर रही मिसाल। ईरान ने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को लेकर दी वार्निंग, कहा खोलने या बंद करने पर सिर्फ हमारा इख्तियार। और अफगानिस्तान के वजीर खारजा मुतक्की पहुंचे यूपी के देवबंद। कई लीडर और चैनल्स की जुबान कोमा में गई। शुरुआत करते हैं इस शो की। पाकिस्तान में बड़ा हमला हुआ है। टीटीपी ने इस हमले की जिम्मेदारी ली है। 23 लोग मारे गए हैं और घंटों तक एनकाउंटर चला है। पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे में हुए हमले में कम से कम 23 लोग मारे गए, जिनमें 20 पाकिस्तानी सिक्योरिटी अफसर और 3 आम लोग शामिल हैं। कई हमले हुए। हमलों की जिम्मेदारी पाकिस्तान तहरीक तालिबान यानी टीटीपी ने ली है। सबसे बड़ा हमला डेरा इस्माइल खान शहर के बाहरी इलाके रट्टा कुलाची में एक पुलिस ट्रेनिंग स्कूल पर हुआ। यहाँ एक सुसाइड बॉम्बर ने बारूद से एक्सप्लोजिव से लदी हुई कार से गेट पर धमाका कर दिया। धमाके के बाद हमलावरों ने भारी हथियारों से फायरिंग शुरू की और ट्रेनिंग सेंटर के अंदर घुसने की कोशिश की, जहां करीब 200 रिक्रूट और ट्रेनर्स मौजूद थे। तो ये सब लोग अंदर थे, 200 रंगरूट और ट्रेनर्स। उन पर गोलियां चलानी शुरू की। उधर से भी गोली चली। 6 घंटे तक यह एनकाउंटर चला। इसमें 7 पुलिस वाले मारे गए, 13 जख्मी हो गए। दूसरे हमले में 11 पैरामिलिट्री जवानों की मौत हुई है। इस्लामाबाद ने कहा है कि वो सख्त कार्रवाई करेगा, पाकिस्तानी हुकूमत ने, और ये वार्निंग दी है कि जो भी इस तालिबान को, टीटीपी को पनाह या सपोर्ट देगा उसे जवाब देना होगा और सख्त जवाब देना होगा। साफ तौर पर यह इशारा अफगानिस्तान की सरकार की तरफ था, तालिबान सरकार की तरफ। बात नॉर्थ कोरिया की, जिसने दुनिया को अब तक की सबसे ताकतवर न्यूक्लियर स्ट्रेटेजिक मिसाइल दिखाई है। ये मिसाइल अमेरिका तक मार कर सकती है। नॉर्थ कोरिया ने 10 सितंबर की रात अपनी नई हाओसोंग 20 इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल यानी आईसीबीएम दुनिया के सामने पेश की। इसे स्टेट मीडिया ने सबसे ताकतवर न्यूक्लियर स्ट्रेटेजिक हथियार बताया है, दुनिया का सबसे ताकतवर हथियार। इस मिसाइल की रेंज 15,000 किलोमीटर तक है और ये कई वॉर हेड ले जा सकती है, यानी वही क्लस्टर मिसाइल टाइप की। ये सबसे बड़ी और दुनिया की सबसे खतरनाक मिसाइल बताई जा रही है, और वो भी न्यूक्लियर मिसाइल। ये नई सॉलिड फ्यूल तकनीक पर बेस्ड मिसाइल है, जिसे मोबाइल लॉन्चर से छोड़ा जा सकता है, यानी ये कम वक्त में लॉन्च होने की कुव्वत रखती है, क्योंकि इसका वार्निंग अलार्म नहीं बजता। वजह बताता हूँ। नॉर्थ कोरिया के मुताबिक ये मिसाइल पूरे अमेरिका तक मार करने की कुव्वत रखती है। आर्मी परेड के दौरान नॉर्थ कोरिया के लीडर किम जोंग उन ने कहा, हमारी खुद मुख्तारी सिर्फ ताकत के जरिए ही महफूज रह सकती है। हमारी फौज को हर खतरे को तबाह करने वाली, एक कभी ना हराई जा सकने वाली ताकत बनना होगा। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये मिसाइल लिक्विड फ्यूल आईसीबीएम से कहीं ज़्यादा तेज़ है। इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा तेज़ है, क्योंकि सॉलिड फ्यूल पर है। तो ये तेज़ बहुत है, इससे इसे डिटेक्ट करना रडार पर और फिर एयर डिफेंस सिस्टम से इंटरसेप्ट करना बेहद मुश्किल हो जाता है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि हाओसोंग 20 मिसाइल की नुमाइश अमेरिका और उसके एशियाई दोस्तों जैसे जापान और साउथ कोरिया के लिए एक सीधा पैगाम है कि नॉर्थ कोरिया अब टोटल न्यूक्लियर रेजिस्टेंस कैपेबिलिटी के आखिरी फेज में पहुंच चुका है, लिहाजा ज़रा संभाल के। बात गजा की। गजा के उजड़े शहरों में ज़िंदगी की हल्की सी दस्तक सुनाई दे रही है। इसराइली फ़ौज की जंगबंदी और हिस्साई वापसी के बाद हज़ारों बेघर फ़लस्तीनी अपने टूटे फूटे मकानों की तरफ, अपने शहरों मोहल्लों की तरफ लौट रहे हैं। नॉर्थ गजा के शहरों और कस्बों में अब भी धुआं और मलबा है, मगर लोगों के चेहरे पर उम्मीद की एक झिलमिलाहट दिखाई दे रही है। कई अपने घरों की नींव ढूंढ रहे हैं, कई अपने लापता रिश्तेदारों की याद में मिट्टी को थामे बैठे हैं। सीज़ फायर के पहले मरहले में इसराइली फ़ौज ने कुछ इलाकों से वापसी शुरू की है और फ़लस्तीनी कह रहे हैं, हम तो अपने हक़ की ज़मीन पर लौट रहे हैं, चाहे वो राख ही क्यों ना बन चुकी हो। गजा की तबाही में भी उम्मीद ज़िंदा है
اور زندگی لوٹ رہی ہے اپنے وطن کی طرف، اپنی مٹی کی طرف، اپنی گلی کی طرف، اپنے محلے، اپنے شہر کی طرف۔ غزہ میں یہ لوٹنے کا سلسلہ کل سے چل رہا ہے۔ اب بھی کچھ علاقے جہاں اسرائیلی فوج ہے اس طرف لوگ نہیں لوٹ سکتے، ورنہ وہ سیدھے گولی چلا دیں گے۔ ہرمز پر ایران کا اختیار ہے، یہ بیان IRGC کی طرف سے آیا ہے۔ تہران سے آئی ایک اہم خبر میں IRGC نیوی کے کمانڈر ریئر ایڈمرل علی رضا تانگسیری نے کہا ہے کہ ہرمز اسٹریٹ کو کھولنے یا بند کرنے کا فیصلہ صرف اور صرف ایران کے اعلیٰ حکام کے ہاتھ میں ہے اور کسی طاقت اور قوت کے ہاتھ میں نہیں۔ تانگسیری نے اس اسٹریٹ آف ہرمز کو دنیا کی انرجی کی شریعہ یعنی دھمنی قرار دیتے ہوئے کہا کہ ایران نے ہمیشہ اس راستے کی، سمندری راستے کی حفاظت کی ہے، مگر کیا یہ مناسب ہے کہ پوری دنیا اس کا فائدہ اٹھائے اور ایران کو ہی اس کا حق نہ ملے؟ انہوں نے فارس کی کھاڑی میں ایٹمی جہازوں کی موجودگی کو ماحول کے لیے بڑا خطرہ بتایا۔ ایرانی کمانڈر نے علاقے میں غیر ملکی فوجوں کی موجودگی پر سخت اعتراض جتایا اور کہا کہ یہ فوجیں امن کے لیے نہیں آئیں بلکہ دشمنی پیدا کرنے اور اپنی موجودگی کو جائز ٹھہرانے کے لیے آئی ہیں۔ انہوں نے صاف کہا کہ ایران نے 300 سال میں کسی بھی ملک پر حملہ نہیں کیا۔ ہم جنگ نہیں چاہتے مگر اپنے ملک کے مفادات کی حفاظت ہر قیمت پر کریں گے۔ تانگسیری نے کہا کہ ایران اب فوجی طور پر سیلف سفیشینٹ یا آتم نربھر بن چکا ہے اور آج ہمیں اس بات پر فخر ہے کہ ایران میزائل، ڈرون اور نیوی کے جہاز خود بنا رہا ہے۔ بھارت کا صوبہ اتر پردیش چرچا میں رہتا ہے اور اتر پردیش کا دیوبند آج پھر سے سیاسی سرخیوں میں ہے۔ افغانستان کے وزیر خارجہ فارن منسٹر عامر خان متقی آج صبح اپنے ڈیلیگیشن کے ساتھ دارالعلوم دیوبند پہنچے۔ متقی کا وہاں گرم جوشی سے استقبال کیا گیا، پھولوں کے ہار اور نعرے لگے، افغان ہند دوستی زندہ باد ایسے نعرے لگ رہے تھے۔ متقی دلی سے سڑک کے راستے دیوبند پہنچے جہاں انہوں نے مدرسے کے علماء سے ملاقات کی۔ اس سے پہلے انہوں نے دلی میں وزیر خارجہ ایس جے شنکر اور NSA اجیت ڈوبھال سے ملاقات کی تھی۔ افغان وزیر خارجہ کا یہ 8 روزہ دورہ صرف ایک رسمی دورہ نہیں بلکہ نئی ڈپلومیٹک لکیر کی ابتدا سمجھا جا رہا ہے۔ پاکستان اور افغانستان دونوں کے میڈیا میں اس دورے پر بحث جاری ہے، گرما گرم بحثیں۔ کہیں اسے نیا صفحہ کھولنے جیسا کہا جا رہا ہے، کہیں دلی کابل رشتوں کی نئی رہ گزر بتایا جا رہا ہے۔ دیوبند کی گلیوں میں آج بس ایک ہی چرچا تھی، طالبان کا وزیر ہندوستان میں اور وہ بھی دیوبند میں۔ سیاست کی اس ملاقات میں دین بھی ہے، دنیا بھی ہے، لیکن ہماری سیاست میں بہت سے لوگ اور ہماری میڈیا میں بہت سے لوگ بڑے خاموش ہیں، جیسے زبانیں کوما میں چلی گئی ہیں۔ بات بات میں طالبانی سزا، طالبانی فرمان، ان نام سے پروگرام چلانے والے، خبر چلانے والے زومبی میڈیا کے کچھ پارٹس آج خاموش تھے۔ جنہیں کل تک جلاد بتایا جاتا تھا آج وہی بھارت کی سرکار کے منسٹرز اور سیکیورٹی چیف سے مل رہے ہیں۔ کئی لوگوں کے چنچنے تو کاٹ رہے ہیں لیکن وہ اس تکلیف کو برداشت کرنے کے علاوہ اور کچھ نہیں کر سکتے۔ ہماری حکومت سمجھتی ہے، افغانستان کی حکومت سمجھتی کہ ان دونوں کو ایک دوسرے کی ضرورت ہے، لیکن کچھ لوگ ہیں پریشان ہیں، بول نہیں پا رہے۔ ایک صاحب تو پوچھ بھی رہے ہیں، یہ اشرف حسین نام کے یوزر، انہوں نے ویڈیو شیئر کیا ان کے قافلے کا اور پوچھا سریش چوہانکی کدھر ہے؟ آپ جانتے ہو کون ہے یہ بندہ؟ جرنلسٹ ہے۔ پوچھ رہے ہیں سریش چوہانکی کدھر ہے؟ آج ان لوگوں کو پوچھا جا رہا ہے۔ ایک دو کو چھوڑ دیجئے، کوئی نہیں چلا رہا اس بارے میں خبر۔ آج کوئی کہہ دے کہ یہ دہشت گرد ہیں، آتنکوادی ہیں، کہہ دے، اور اگر کہہ دے تو یہ سوال پوچھے کہ ہماری حکومت ان کا استقبال کیسے کر رہی ہے؟ کیسے؟ ہماری حکومت کا تو موٹو ہے دہشت گردی اور بات چیت اور تعلقات ایک ساتھ نہیں چل سکتے۔ ضروری تھوڑی نا کہ ہمارے ہی خلاف دہشت گردی ہو، اگر یہ دہشت گرد ہیں تو پوچھنا چاہیے کہ ہماری حکومت ان کا استقبال کیسے کر رہی ہے۔ جی نہیں، وقت بدل چکا ہے۔ بہت سے لوگوں کی سوچ میں آج بھی یہ دہشت گرد ہیں، لیکن یہ افغانستان کے باشندے ہیں اور جن کے حق میں خبر چلائی جاتی تھی وہ 20 سال رہ کر وہ فوج بھاگ گئی۔
اپنی پتلون پکڑ کے. وہ باہری لوگ تھے. فی الحال کم کہے کچھ زیادہ سمجھیے گا. زیادہ بولنے لگیں اگر نیشنل مدعوں پر تو ہمیں روکنا مشکل ہو جائے گا اور بہت سے لوگ پھر ہمیں روکنے کھڑے ہو جائیں گے. انجوائے کیجئے خبروں کو. اچھی نہ ہو پھر بھی سچی ہیں اس لیے مان کر انجوائے کیجئے. اگلا شو لائیں گے, ہو سکتا ہے لائیو آئیں. بہت دن آپ لوگوں سے بات کیے ہو گئے. بہت بہت شکریہ. سلامت رہیے, خوش رہیے. آزاد بول انڈیا کو جس مقام تک آپ لے کر آئے ہیں, زندہ باد ہے آپ کو. بہت سے لوگ پریشان ہیں, مزہ آ رہا ہے, پریشان ہونے دیجیے.